الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على رسوله سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته وعلماء أهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت بسم الله الرحمن الرحيم كلا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق اللہ مولانا العظیم درود پاک اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا شفیع المذنبین وعلی آلکہ واصحابکہ یا محبوب رب العالمین علی مرتبت علی منصب معزز و محترم علماء اکرام سناخانِ شیری لسان دور قریب تو اس نورانی بابرکت پاکیزہ محفلِ پاک نے اندر تشریف فرما سارے معزز بزرگو جوانو عزیزو جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے دائیں بائیں گھران دے اندر باپردہ تشریف فرما قابلِ عزت و قابلِ تقریم ماؤ بہنوں بیٹیوں الحمدللہ سمہ الحمدللہ اللہ رب العزت نی ذات نا بے حد و بے حساب انگنت و لا تعداد شکر احسان کرم نوازی مہربانی پاک ذات رب العالمین نے سارے براماں کچھ وقت کٹ کے اپنے سچے سچے سونے گھر
چکو کا شریف نہیں اس جامع مسجد نے اندر حاضر ہونے نہیں مل بمنے نہیں کوئی چنگی گل کرنے نہیں چنگی گل سننے نہیں ہمت و توفیق نصیب فرمائے تمام تعریفاں حمداں ثناواں اللہ واسطے جو میرا آپ دا تمام عالمین رب حاکم مختار رزاق رحیم کریم علیم بذات صدور جس نے قبضہ قدرت وچ ساری کائنات ہے ہر کوئی اس نہ محتاج ہے مگر اللہ کسی نہ محتاج نہیں ساری دنیا دے ناجی اپنے بھی بیگانے بھی سجنا بھی دشمنا بھی مومنا بھی کافرا بھی مزے نہیں گل دینا سارے مگر لینا کسی کو نہیں اللہ اللہ کریم کیسا سخی کیسا مہربان کیسا بندہ بندے کو لو ایک باری منگسنے نہ چاہ دے سی دوبارے منگسو شاید تیرے بارے منگسو نہ دینا یہ جڑا زمانہ جا رہا مطلب پرستی خود غرضی لالچ دنیا داری سب دکھلاوا سکا برا سنگ جمینا ایک ہی ماں انہیں پیٹے چوائیں ایک پیو نے نطفے چو اس کو بھی منگزے سارے ماڑے نہیں کچھ چنگے بھی جڑے چنگے ان اللہ اور چنگا کرنے جڑے ماڑے ان اللہ انہا ہدایت دے وے تب براہو کو بھی منگزے نہ واقسی باس کرنا یہ رہا پچھلے مہینے نہیں دیتے واہ بھائی واہ پھر آ رہا جی جی اگر دیسیا بھی ذلیل کر کے ناراض ہو کے دیسیا گلا کر کے دیسیا دا گراواں سنا کے دیسیا لیکن آ سن سن محمد کریم نے رب نشان اللہ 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 اخنا بندیا بندے کول منگ سے نا پہلی گل دیسیا ہی نہیں دیسیا بھی ذلیل کر کے ناراض ہو کے دیسیا آ میں نے کول مانگ میں اوہ جڑا نہیں منگنا اس تے ناراض ہونا جڑا بار بار منگنا اس تے خوش ہونا دانے لوگ بیٹھے ہو سیانے ہوں ماشاءاللہ میرے نال زیادہ بہتر جی یہ آپ حضرات بھی قائد صاحب بھی بیٹھے ہیں اور یہ بڑے پرانے پرانے چہرے میں دیکھ رہا ہوں حضرت آپ کا بھی شکریہ جی نوازش مہربانی آپ نے سچ فرمایا مجھے حکم یہی تھا کہ سوا دس تک آپ پہنچ جانا اور میں حسب وعدہ اسی مطابق بلکہ کچھ منٹ پہلے ہی پہنچ گئے ساڑھے گیارہ خطاب ہوگا ساڑھے دس خطاب ہوگا اور ساڑھے یارہ دعا ہو جائے گی یہی مجھے بتایا گیا تو اسی کے مطابق میں کوشش کرتا ہوں کہ وقت کی پابندی ہو چلو کوئی بات نہیں پانچ دس منٹ اوپر ہو جائیں تو ڈاکٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں اسی طرح اور بھی علماء جو آپ بیٹھے ہیں حضرت کیونکہ مسلسل رابطے میں بھی اور بھی ساتھی رہے اور حافظ صاحب ماشاءاللہ آپ نے بھی قاری صاحب خوبصورت کلام پڑھا جعفری صاحب آپ نے بھی پہلے بھی جو حضرات پڑھ چکے ہیں سب اچھے ہیں میں تو کہتا ہوں کہ انسان خود اچھا نہ ہو اس کو سب اچھا نظر آتا ہے بندنی اپنی آنکھ ٹھیک ہوئے نا ساری دنیا اساں سونی تے خوبصورت نظر آنی اپنی اکھی تے چٹا ہوئے جڑا چڑے ہوئے موتیا وجے سارا گرائیں دھندلا نظر آنا کیونکہ آنکھ جی ٹھیک نہیں ٹھیک ہے اقبال آکھیا کسی ہاں پھٹے پرانے کپڑے حکارت نہیں نظر نل نہ تک ہو سکنا گودڑی وچ لالی ہوئے بس میں تے تسی جتنے بیٹھے ہو میرے نال چنگے ہو جی حقیقت اس لیے کہ آپ رسول کے غلام ہیں حضور کا کلمہ پڑھنے والے ہیں اور ہمیں بزرگوں نے یہی پڑھایا سکھایا کہ جو غلام رسول اللہ نے پھر اسی غلام ہونا دے تسی حضور نے غلام ہو میں تو اڑا غلام ہوں بس تو یہ محفل جڑی نا جی اس سال ثواب نہیں محفل ٹھیک ہے جی والدین اور شہید کربلا نواس رسول جگر گوش بطول حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ نے جتنے بھی جانسار ساتھی ہے جنہوں نے تقریباً وی کی بندے آل بیت نے آئے اور باقی صحابہ نی اولاد ہی یا انہوں نے چوہے ٹھیک ہے تاہی ٹوٹل ستر اکتر یا باتر اس تو زیادہ تا نہیں باتر ترہتر بندی بڑھنے ہے ٹوٹل جڑے شامل ہے انہ شہادانی بارگانی اندر اور ان مائیاں سینہ اور امام پاک نے
صاحبزادے جی حضرت امام محمد علی حسین جنا پیار نال حضرت امام زین العابدین بھی آخنے اور سجاد بیمار بھی آخنے ان بھی تے نال سادات نیا و عظیم مرتبت یا باقی صحابہ پاک نے خاندانیاں بیبیاں جڑیاں کربلا وچ بیعت کی ہیں پھر قید و بندیاں سب تو نہ برداشت کیتی ہیں انہاں سارے عظیم لوگاں نی بارگاہ وچ اے نذرانہ عقیدت پیش کرنے واسطے اج نی اے مجلس پاک اے محفل پاک اے ٹھیک اے اسی نذرانہ عقیدت ہی پیش کر رکھنے ہیں جی اگر اللہ قبول کرے تا ورنہ ان لوگ کتھے تھے اسی لوگ کتھے جی ساڈیاں زباناں بھی اس قابل نہیں حقیقت گل ہے ان ہستیاں اتنی پاک ہن اتنی عظیم ہن جی جی او بزرگ فرمانے آئے نا اور یاد رکھو کہ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمانے حضور فرما کہ جس وقت اللہ نے کائنات بنانا چاہیے نا تکن کہہ کے روحاں پیدا کیتیاں ٹھیک ہے نبی رسول تا او تا عالی مرتبہ تنا 124,000 کموں پیش ٹھیک ہے انہاں تو بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما کہ اللہ پاک اپنی خاص نگاہ کرم فرمائی جی اپنی قدرت نی تجلی فرمائی تے جڑیاں روحاں اساں سب تو زیادہ پسند آئیاں نا چنگیاں تے بھلیاں تے نیک لگنیاں انہاں چن کے میرے صحابہ کے لیے منتخب فرما دی گل سمجھ آئی ہاں یہ ہوں رولے تے خیر روزے ازل تو بھی رولے جی رولے تو پریشان نہ ہویا کرو ہاں جی پہلے دہڑی رولا ہے جی جی تا لہذا حضور کے در والے ہوں یا نبی کے گھر والے اہل سنت ان کے متعلق یہی عقیدہ اور ایمان ہے اور ہونا چاہیے کہ وہ لوگ وراء الورا ہوں بس گھر والے بھی اور در والے بھی وراء الورا تیرا مسئلہ ہی نہیں بس تو ان کی تعریف کر ہو سکے نہیں تو چپ کر کے بیٹھا رہو بس اتنی گل ان کی تعریف کر یہی حکم ہے یہی حکم ہے اسی لیے اسی اس قابل اے تے اللہ نے فضل سمجھو کرم سمجھو کہ اللہ ساں توفیق جا دیتی ورنہ اسے اس قابل ہی ہیں نہیں ماں تسی دسو نا او موجودہ تسی وڈیرے تاکہ نو نا اے اپنے نیڑے ہی رہے اے بچ سو جی ساں سدنے ہو یا کس سدنے ہو کی سدنے ہو سو جو یہی بچ نا پرے پسے دلہ اور پلے تسی ہو اے دلے نے سردار جڑے وڈیرے ہیں نا پہلے زمانے تے بہت وڈیرے ہیں نا ہن بھی وڈیرے ہیں چلو ہن ذرا مسئلہ اور ہو گیا نکیرے ہو گئے نے اتے تھلے ٹکر آنا ماں تو دس نا تینی جرات ہے یا تینے ماؤ بڑ وڈیرے جڑے دادے نو آپ انہاں نی جرات ہے گل تے کرنا واہ بھائی واہ فلانے ڈگانیا جٹا زمیندارا موچیا نائیا لوہارا تینی کی ضرورت ہے سردار صاحب نے سامنے ہمیں یا گل کر انہوں نے بارے میں گل غلط نہ کر رہا ساری دنیا تے انجے نکے بندے نہ کہے کام ہے یارا کسے وڈے نے بارے گل کرنا یہ تو دنیا دار ہیں ہاں جی پتہ نہیں کتنے ظلم کر کے بیٹھے ہیں ود بھی وڈی ہیں میں تو انہوں نے گل پہ کرنا جنا اللہ آکھا ان وڈے ہیں میں نہیں آکھا تو نہیں آکھا اللہ جنا آکھا اللہ نے رسول آکھا تے بیٹھ جے کمینہ انہوں نے بارج کوئی گل کرے ماں دس اللہ چنگی لگنی اے اتنی گل سوچے ہو بزرگاں فرمایا نا اے جے جڑے بابے نا وڈیرے انہاں کول پوچھا کرو بزرگاں فرمایا جے لکھ واری عطر گلابوں دھوئے نت زباناں نام انہاں دے لائق نائیں کیا کلمے دا کا سڑیے زباناں اس قابل نہیں اسی دیاڑی لکھ واری گلاب نا عطر نال بھی دھوئے نا اس قابل نہیں ان کہ انہاں ہستیاں نا نام کے نا انہاں اڈیاں پاک ہستیاں تے اے تے وقت اللہ نا کرم اے کہ استواں تے ماں توفیق جا دیتی کہ اسی انہاں نے نام پہ گینے ہاں اس نا کرم ہے مہربانی ہے لہذا سوچے کر غور کی تکر بس میں ای گزارش کر رہا میں عرض کر رہا کہ براہو کل منگ سے سنگیے کل منگ سے ایک واری دے سیا دوبارے نہ کر وے سیا شرمندہ کر سیا لیکن اللہ کیا میں نے کل منگ میں نے کل منگ بار بار منگ علماء حفاظ استاد بیٹھے ہو جی ان 24 گھنٹے آکھا دروازہ کھلا لیکن 24 گھنٹے 5 ٹائم تا فرض کر چھوڑا اس نے بھائی آ میں نے کل منگ آپ آکھا ہے
ਐ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਂਝ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਬੁਝੀ ਤੇ ਬੰਦਾ ਸ਼ਰਮਾਨਾ ਯਾਰ ਆਖੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਉਬਰਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਇਵੇਂ ਵਾੜਾ ਆ ਯਾਰ ਸਾਰਾ ਗਿਰਾਂ ਲੋਕ ਪਿਆਨੇ ਨਾ ਵਜਾ ਆਵੇ ਫਲਾਣੇ ਨਾ ਯਾਰ ਮਾਂ ਉਸ ਪੁੱਛੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦੱਸ ਨਾ ਉਸਨੇ ਪੁੱਤਰੇ ਨਾ ਵਜਾ ਮੈਂ ਜੇ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂ ਉਹ ਆਖੀ ਯਾਰ ਬਹੁ ਬੇਗੈਰਤ ਉਹ ਮੈਂ ਸਭ ਪੁੱਛੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਵੇਂ ਮੂੰਹ ਚਾਹੇ ਵਾ ਆ ਵੜਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਔਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਈ ਨਹੀਂ ਬੁਈਏ ਤੇ ਉਂਝ ਵਜਣਾ ਸ਼ਰਮ ਆਨੀ ਲੇਕਿਨ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੇਖ ਉਸ 24 ਘੰਟੇ ਚ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਆਪ ਦਾਵਤਨਾਮਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਆ ਨਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਦੇ ਕੇ ਜ਼ਲੀਲ ਵੀ ਕਰਸੀਆ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰਸੀਆ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਉਛਾਲਸੀਆ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੰਗ ਮੈਂ ਉਹ ਵਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇਣਾ ਵੀ ਆ ਉਸਾਂ ਜ਼ਲੀਲ ਵੀ ਨਾ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਉਸਨੇ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਪਰਦੇ ਵੀ ਪਾਣਾ ਵਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ 70 ਮਾਵਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਨੇ ਇੱਕ ਮਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਦੇਣਾ ਸਾਰਾ ਗਿਰਾਂ ਗਾਲੀ ਕੱਢਣਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦਿੱਖ ਛੋੜਦੇ ਛੋੜ ਯਾਰ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਰਨੇ ਜਾਣਨਾ ਮੈਂ ਫਲਾਣਾ ਡਿਗਾਣਾ ਇਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਉੱਲੂ ਬਣਾਇਆ ਉਸਨੇ ਜਾਕਤ ਦੇ ਜੀ ਧੀਆਂ ਹੈ ਜੀ ਜਨਾਨੀ ਹੈ ਜੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਂ ਗਾਲੀ ਨਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਵੋ ਛੋੜ ਫਲਾਣਾ ਗਿਰਾਂ ਨੇ ਚੌਧਰੀ ਨੰਬਰਦਾਰ ਮਲਕ ਪੀਰ ਫਲਾਣਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਆਖਲੀ ਪੂਰਾ ਗਿਰਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਜੀ ਤੇ ਵਤ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਨੇ ਨਾ ਜਾਂ ਕਿਧਰੇ ਦੌਰੇ ਤੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਏ ਠੀਕ ਹੈ ਗਿਰਾਂ 'ਚ ਵੜਦੇ ਨੇ ਅਗੋਂ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਮੂੰਹ ਛੁਪਾਨੇ ਨਾ ਆਏ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿੰਝ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਲਾਨੀ ਸੁਥਣ ਲਾਨੀ ਕਮੀਜ਼ ਲਾਨੀ ਜੋ ਵੀ ਸਮਝ ਲਓ ਬਿਜਲੀ ਹੋਣੀ ਬਤ ਉਹ ਕਿਹੋ ਨਾਲ ਜਨਾਨੀ ਹੋਣੀ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਖਰ ਉਸਨੇ ਨਿਕਾਹ ਵਿੱਚ ਘਰ ਵਾਂਝ ਕੇ ਉਸਾਂ ਜਨਾਬ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਾਵੜ ਛਾਵੜ ਕੱਢਦੀ ਹੋਣੀ ਸੀ ਉਸ ਤੇ ਵਾਂਝ ਜਨਾਬ ਆਪਣੇ ਤਸੱਲਤ ਬਿਠਾ ਲਾ ਫਲਾਣੀਆਂ ਡਿਗਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਹੋਣਾ ਸਮਝਾ ਪੁੱਤਰਿਆਂ ਦੀਵਾਂ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨੇ ਅਲਮਾ ਦੱਸੋ ਸਾਰੇ ਗਿਰਾਂ ਪਤਾ ਇਹ ਸਜੇ ਖੱਬੇ ਜਿਹੜੇ ਗਿਰਾਮ ਹਨ ਇਹ ਜਨਾਬ ਡਡੋਮਰ ਹਰਨੀ ਵਾਲਾ ਇਹ ਜਨਾਬ ਗੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਚੱਕਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੁੱਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਇੱਧਰ ਜਨਾਬ ਡੋਗ ਡਬਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਇਹ ਜਨਾਬ ਡੋਗ ਰਾਂਝਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਇਹ ਜਨਾਬ ਆਪਣਾ ਇਹ ਸੰਗੀਤਕ ਹੁਣ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਬਗਵਾਲ ਸ਼ਰੀਫ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰੁਪਵਾਲ ਸ਼ਰੀਫ ਤਾਂ ਇਹ ਮਾਂ ਦੱਸੋ 10 ਗਿਰਾਵਾਂ ਸਜੇ ਖੱਬੇ ਪਤਾ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਉਹ ਜਨਾਨੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਮਾਊਆਂ ਮਾਊ ਜੰਮਿਆ ਨਾ ਮਾਂ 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 ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੀ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਜੀ ਤਾਂ ਮਾਊ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਮਾਊ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਹੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪਤਾ ਹੋਣੇ ਨੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅੱਗੋਂ ਪਤਾ ਨੇ ਕਿ ਆਖਨੀ ਆਖਨੀ ਛੋੜ ਬਲਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦਫ਼ਾ ਕਰ ਗਿਰਾਈਆਂ ਫਲਾਣੇ ਡਿਗਾਣੇ ਇਵੇਂ ਸੜਨੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੀ ਧੀ ਜੀ ਅਈ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਸਿਫਤ ਪਾਈ ਰਹੀਮੀ ਤੇ ਕਰੀਮੀ ਵਾਲੀ ਕਿ ਪਤਾ ਹੋਣੇ ਨੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੇ ਐਬਾਂ ਤੇ ਪਰਦੇ ਪਈ ਪਾਲੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾ ਪਤਾ ਤੱਕਣਾ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਣਾ ਤੱਕਣਾ ਪਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਦੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਛੋੜਾ ਨਾ ਬਸ ਦੁਬਾਰਾ ਚੱਕ ਕੋ ਕੇ ਵੜਨੇ ਨੇ ਕਾਬਿਲ ਨਾ ਰਹਾ ਸੇ ਮੌਲਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਵੈਸੇ ਲੇਕਿਨ ਤੱਕ ਕਿਤਨੇ ਦਿਹਾੜੀ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇ ਨਾ ਮੈਂ ਪਰਦੇ ਪਾਏ ਵੇ ਨੇ ਲੋਕ ਤਾਣੇ ਨਾਰੇ ਪੇ ਮਾਰਨੇ ਇਨ ਗੀਤ ਪੇ ਗਾਣੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਕੇ ਆਖਨਾ ਕਿ ਮੈਂ 70 ਇੱਕ ਮਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਕਿਤੇ ਪਰਦੇ ਪਾਨੀ ਆ ਮੈਂ 70 ਮਾਵਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਉਸ ਨਾਲ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੇ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਐਸਾ ਮਾਫ਼ ਅੱਲਾ ਕੇ ਬੰਦੋ ਰੱਬ ਕੇ ਪਿਆਰੋ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੇ ਮੁਰੀਦੋ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਗੁਲਾਮੋ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਕਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੋ ਆਓ
ذکر حسین سننے کے لیے آئے ہیں، اگر نبی کی آل کا دکھ سن کر اپنا دکھ کو یاد آ جائے، رونا آ جائے، تو بس میری گزارش ہے کہ فوراً اپنے گناہوں کو یاد کر لینا۔ میرے نبی کا بھی یہی فرمان، اگر اپنی کسی بات پر رونا آ جائے تو اپنے گناہوں کو یاد کر لیں، کیونکہ ساری دنیا نہ پانی اکٹھا کر کے دوزخ نہیں آگ تے پایا ونجے، ککھے نہ فرق نہیں پونا۔ لیکن حضور فرمایا جب گناہگار روتا ہے اس کی آنکھ سے ایک قطرہ پانی کا ٹپکتا ہے تو اللہ کہتا ہے میری دوزخ کی آنکھ ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم یا والصلاة إن الله مع الصابرين۔ ایمان والیو، مصیبت پریشانی دکھ تکلیف آ جائے صبر کریو، نماز پڑھیو، اللہ صبر والیاں نال ہے۔ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون۔ خبردار خبردار، جڑے اللہ دے رستے وچ قتل ہو جان، مارے جان، انہاں شہیداں نوں مردہ نہ آکھیو، بلکہ او زندہ نے اپنے رب کول لے۔ تہاڈے کول عقل ہی نہیں، شعور ہی نہیں، انہاں دی زندگی نوں جانو جانو۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ دوسرا پارا، دوسرے پارے دا دوسرا رکوع، دوسرے رکوع دی تیسری آیت پہ ہن پڑھنا وا۔ اللہ کہندے بے شک اسی آزمونے آں، اپنے بندیاں نوں انہاں نوں قیدو بند کروا دینے آں، وطن نال بھی آزمونے آں انہاں دیاں، آئے آئے بھوک تے پیاس دے کے بھی آزمونے آں، اسی اپنے بندیاں نوں انہاں دیاں جاناں مال نال بھی آزما دیا۔ وبشر الصابرین، چکو کا والو، گردو نوا والو، اللہ کہندے جڑے صبر کردے نے، شکر کردے نے، چپ رہندے نے، بولدے نہیں، میری رضا تے راضی رہندے نے۔ مولا نشانی کیے فرما، نشانی اے وے الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ نشانی اے وے قیدو بند ہو جان، بھوکھا جائے، غریبی آ جائے، وطن چلا جائے، ہاں
घर बार लुट जाए जाना चलिया जान बेसबरी नहीं कर दे ना शुक्री नहीं कर दे मेरे वल वेख के कहने ने मौला कोई परवाह नहीं सब कुछ तेरे वालों आया वापस जाना भी तेरे वाले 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 फरमाया कुछ ओ ने जिन्हानू मैं आप आजमाना वा चको का वालो किरदो नवा वालो अल्लाह कहता जिन्हानू मैं नहीं आजमाया अगर तुहाडा दिल करे तुसी भी अपना सौदा लेके आ जाओ लेकिन सारे नहीं सारे नहीं फरमाया हाँ ओ या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अली फरमाया जिन्होंने दावत नहीं दी उन्हें वास्ते भी ऐलाने आमे आया ये तो कुछ खास है ना जना अल्लाह चुनगी ना हाँ ऐलाने खास आए हाय ऐलाने खास तुसी भी आ जाओ चलो कुछ मौलवी जुनाब माँ और चंद संगियां दावत दी गई है ऐलान होया इश्तिहार विच नाम है कईयां दा कोई नहीं वो भी आ गए ना चलो हो सकता है मौका सा भी मिल जाए ऐ जिन्हें दावत कोई नहीं दूर दराज तो सुनने ते आ गए अल्लाह कहंदा है कुछ ओने जिन्हें मैं जुड़ने इन्हों को इम्तिहान लेने लेकिन अगर तुसी भी ईमान वाले हो आ जाओ अल्लाह दे अज़ाब को बचना चाहते हो बरी होना चाहते हो कामयाब हो जाइए फरमाया आ जाओ माल ते जाना लेके जिहाद फी सबीलिल्लाह वास्ते अल्लाह दे रस्ते में जिहाद है मौला मिलेगा की फरमाया तक ले अगर मोमे ने तेरे तो पहला जिना एक तिजारत की थी ये अल्लाह ना आया ताजर बिजनेसमैन वे पहले गुजरे ईमान वाले नहीं गल हो रही मैं पंजाबी गल कर रहा मिसाल देके समझ आओ फरमाया अल्लाह ताला ने इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनी माल मोमना दा खरीदार अल्लाह देन वाले मोमिन लेन वाला अल्लाह जाना मोमना दिया लेन वाला अल्लाह माल मोमना दा खरीदार अल्लाह इन अल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन अन्फुसाहुम वाम वालाहुम मौला जाना मुल्की पायावी फरमाया बे अन्न लहुमुल जन्ना अल्लाह का वादा सच्चा है जी तेरा मेरा वादा झूठा हकूमता दे वादे झूठे हाँ नुकसान बड़ा है मौलवी साहब कणका ते बड़ा खर्चा कीता है बड़ी वाई राई ट्रैक्टर गवाई महंगा पै गया है लेकिन मुल नहीं लगा रेट थले आ गया उत्तों टैक्स ला देते ने हाँ इस बारी जनाब टिंडे गड्डे ने चकवाल ने टिंडे भी मशहूर है ना फौजी टिंडे रात नौ बजे जुड़े फौजी बैठे हो मैं हूँ जा मशहूर है ना भाई फौज भी ज्यादा है ना खाने बस आप फौजियाँ सलाम करने राजा बाजार बजो ना राजा बाजार किधरे बजने इतफा पुरानी सब्जी मंडी नहीं फारे चौक ना लगे उत्थे बिच एक थोड़े जो बाजार है ना सब्जी मंडी जो सिरियां सिरियां वो उत्थे बेचने पावे निके सिरियां सिरी चाहिए उन्होंने केड़ी सिरी चाहिए फौजी चाहिए या सिविलियन बंदा परेशान भाई यार सिरियां देख जे भैया फौजी केड़ी थी सिविलियन केड़ी वो मैं भी पहली बार सुनी डॉक्टर बड़ा परेशान हो गया तुम भी डॉक्टर ऑपरेशन करने जाने हो सिरा नहीं तक वो उन्हें कह भाई सिरी केड़ी चाहिए भाई फौजी या सिविलियन
بھائی ارے یہ کی چکر ہے بھائی یہ سیولیاں فوجی نہ کی چکر ہے انہاں آکھے جی اے جڑی فوجی سری ہے نا اس وچ مکھ کوئی نہیں دماغ کوئی نہیں خالی ہے تے اے جڑی مکھ خالی نہ اے سیولیاں نے اس وچ دماغ ہی ہے مکھ کامڑیاں وچ نہیں ہونا کھوپڑی نے جڑے دماغ ہونا کرنا بھائی اے جڑی فوجی اے خالی کیتی ہوئی اس وچ مکھ ایک دماغ کوئی نہیں صرف سری سری ہے او فرق ہونا ہاں اسا کو اور رنگ نہ پہ دیو میں گل کیتی جڑی ہم بالکل اوریجنل ہے جی سارے اجے نہیں ہونے اچھا او کی ہویا بھائی پریشان ہے بندہ بھائی ٹنڈے نے اس واری پھل نہیں لگا زیادہ بڑے ہونے ہے اچھا کھکھڑیاں چنگیاں نہیں ہائے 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 اللہ اللہ میں مثالاں پہ دینا ایسا اور اپنے رنگ نال نہ تول سو ہاں جی ساڈی اپنی دنیا جو مرضی کرو اے تہاڈا اپنا سلسلہ میں عرض کی پیا کرنے کڑک دا ریٹ چنگا نہیں مونگفلی زیادہ نہیں ہوئی ریٹ تلے آ گیا ہے ٹنڈے چنگے نہیں وکے اللہ کہندے دنیا جھوٹے سودے جھوٹے وپار آ میرے نال سودا کر جان تے مال لے کے آ اوئے مومن دا بدلہ جنت دیاں گا اللہ دا وعدہ سچا وے جدوں اپنی جنت وچ داخل ہوویں گا دروازے تے چوکیدار پہرے دار کھلوتے ہون گے اور تینوں ہاتھ چکے نہیں زمین تے پیر مار کے نہیں بلکہ اپنی نورانی زبانہ چو بھی بول کے کہنگے سلام علیکم تب تم فدخلوہا حق جاریا یا غوثِ اعظم زندہ باد ماشاءاللہ مومن سے اللہ کہہ رہا ہے آجا مال تے جان لیا میرے نال سودا کر بڑی وڈی جنت آئے ہائے ہائے ہر مومن لیکن سجنا اپنے واسطے اپنے ماؤ پیو واسطے والدین دی بخشش دی دعا واسطے نواسے رسول دے ذکر دا وسیلہ بنائے شہید کربلا دی بارگاہ وچ نظرانہ پیش کرن واسطے چکو کا شریف دی مسجد وچ آ گیا میں ان جدا ذکر میں چھیڑن لگا ماں اے عام مومن نہیں اے تے مومنہ دا سردار اے اے مدینے دا مومن رسول دا دوترے علی دا بچڑے فاطمہ دا جگر پارے حسن دا ویرے زینب دا لالے اے مسلمان دا مسیرے اے سنیا دا پیرے ادنا حسین شبیرے مدینے تو چلے مکے آئے مکے تو چلے کربلا آئے لگا دیتی دکان سجا دیتا بازار قدرتی آواز آئی حسین مال بیچے گا جی مالک حسین بچے لوانگا بھائی لوانگا بھتیجے لوانگا حسین بھکھیاں تے پیاسیاں رکھانگا تیری شہادت تو با تیرے گھر دیاں بی بیاں نو قیدی بنا دیاں گا کدرے ڈگمگا نہ جائے بے صبری نہ کریں نہ شکری نہ کریں عرض کی تی مولا میں تیرے رسول دا دوترے مولا میں فاطمہ دا دودھ پیتے علی دا خون مولا تو منگ دا جامی میں دین دا جامانگا سب کچھ قربان کر کے بھی حسین شکوہ نہیں کرے گا شکایت نہیں کرے گا متھے پہ وٹ نہیں پائے گا بلکہ حسین ای کہے گا الحمدللہ رب العالمین یا
ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਸ਼ਾਬੀ ਵਪਾਰ ਨੂੰ ਗਿਆ ਸੱਤਵੀਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਸਵੀਂ ਤੀਕਰ ਸ਼ਾਹ ਮਾਲ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਦਸਵੀਂ ਸ਼ਾਮ ਹਿਸਾਬ ਚ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਮੁਨਾਫਾ ਪਿਆ ਕੁਰਾਨ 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 ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਹਿ ਦਿਆਂ ਤਾਰੇਨ ਕਾ ਸੁਲਤਾਨ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾ ਮੈਂ ਅਗਰ ਜਾਣਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਇਲਮ ਮਹਿਦੂਦ ਹੈ ਮੇਰੀ ਪਹੁੰਚ ਮਹਿਦੂਦ ਹੈ ਵਰਨਾ ਇਸ ਗਰਮੀ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਧੁੱਪ ਜਿਸ ਤੂੰ ਤੂੰ ਤੁਰ ਕੇ ਗਿਰਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਮੈਂ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਗਿਰਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦਾ ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਵੇ ਸੁਣਨਾ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਬਾਬਿਆ ਓ ਜਵਾਨਾ ਬੱਚਿਆ ਓ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣੋ ਤਾਰੇਨ ਕਾ ਸੁਲਤਾਨ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਬੋਲਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਹੈ ਮਾਨਾ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਕਲਮਾ ਉਹ ਮਾਨਾ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਕਲਮਾ ਪਰ ਕਲਮੇ ਕੀ ਵੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਹਿ ਦਿਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਬੀ ਪੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਖੜੀ ਰਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਰਸੂਲ ਪੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਖੜੀ ਰਹੀ ਔਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬਤੂਲ ਪੇ ਹਾਏ ਹਾਏ ਜੰਨਤ ਖੜੀ ਰਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬਤੂਲ ਪੇ ਰਹਿਮਤ ਖੜੀ ਰਹੀ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਏ ਮੇਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਅੱਲਾ ਮੁਆਫ ਫਰਮਾਏ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੇ ਸੁਣਿਆ ਵੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਆਏ ਨਾਨੇ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚੜ ਗਏ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨੇ ਤਿੰਨ ਤਸਵੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਪੰਜ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨੌ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਯਾਰਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਤੇਰਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇਰਾਂ ਦਾ ਡਰੇ ਹਾਂਜੀ ਜਮਾਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬੀ ਨਹੀਂ ਲੰਬੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਜੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਤਾਰ ਮਿਲਾਈ ਮੌਲਾ ਤੇਰਾ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਪੜਾ ਤੇ ਤੇਰਾ ਕਾਨੂੰਨ ਟੁੱਟਦੇ ਜੇ ਉੱਠ ਪਵਾਂ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਗਾਉਂਦਾ ਅੱਲਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਮੇਰੀ ਸਜਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਤਸਵੀਆਂ ਵੀ ਮੇਰੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਡਿੱਗੇ ਰਸੂਲ ਨੇ 70 ਪੜੀਆਂ ਜਾਂ 71 ਪੜੀਆਂ ਬਾਜ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ 72 ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਯਾਨੀ 70 ਦੇ ਕਰੀਬ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਪੜਦੇ ਪਏ ਨੇ ਆਏ ਆਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨਬੀ ਵੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਖੜੀ ਰਹੀ ਲੇਕਿਨ ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮਿਟਾਉਂਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨਕੀਬੀ ਮਹਿਫਲ ਜਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੰਗੀਤ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਨਕਾਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਜਾਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ ਬਈ ਜਿਹਨਾਂ ਸਵੇਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਚਾਹ ਰੋਟੀ ਨਾਸ਼ਤਾ ਪਰਾਠੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਸਭ ਕਾ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਨਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਹੈ ਨਾ
کوئی رب المسلمین تو نہیں ہے کہ مسلمان ہی دینا وہ تو سارے ہاں دینا چاہے کوئی سا منے یا نہ منے سب کا رب ہے اور سنو مبارکوں نے میرے نبی مومنہ لل پیار کرنے نے محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہاں مومنوں مبارکوں نے جنہ نبیاں مان لیتا وے انج کدے نبی کوئی منے نہ تا اللہ فرما سجنا رسول با میں کوئی منے یا نہ منے لیکن رحمت للعالمین تو سارے عالم کے لیے ہاں جی حضور سب کے لیے رسول بن کر آئے ہاں جی امیر و غریب کے لیے سب کے لیے جو مانے کا مقدر والا جو نہ مانے بدبخت ہے بس اتنی بات ہے ورنہ حضور محتاج نہیں ہے کوئی ووٹا تو نہیں دیتیا نا کملی والے تو سے میں ووٹا دیتیا یا پہلے ووٹا دیتیا رسول بنایا نہیں کملی والے رسول بنایا اللہ یا سین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین او میرے سردار محبوبا تیرے رب قسم قرآن دی تو میرا رسول ہے مالک ہے نا جی اللہ نا وہ جس کو قادر کریم ہے لکھی ہوئی یا مٹا اقبال نہیں آکھیا اقبال نہیں آکھیا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا اللہ پوچھنا نہیں بلکل پر پوچھنا انہ کو لے جڑی اپنی میں تکبر وڈیائی غرور مٹا چھوڑنے جڑی تیڑے میں نے انہوں نے آکڑے بھی پھرنے نہ پہے انہوں نے کی جھڑنی انہوں آپ خدا بڑھیں بیٹھے نا کہ آپ خدا بڑھ بانے نا اللہ کوئی چار چیزیں چاہ دے وے نا توبہ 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 جو کچھ میں ہی ہاں لیکن جنہوں نے اپنی میں کو گم کیا تکبر غرور کو وڈیائی کو مٹا دیا اللہ انہا آخنا اللہ میں تہینج لکھے ہے ان تسی دسو تسی کے چانے ہو اللہ یہ اللہ کے محبوبوں کی بات ہاں جی ہاں جی ایتا کو جی حضرت ابراہیم علیہ السلام جس وقت جناب اسماعیل علیہ کے نکلے نا پتریاں حاجرہ پاکا فرما بھئی ساڑے مہربان کریم ساڑے محسن ساڑی دعوت کی تھی اسی پیو پتر وینے پہ ہیں تے پتریاں تیار کر تے خیال کریں دعوت بوں وڈے کرنے آلے ذاتی تے خیال کریں کوئی کمی پیشی نے چھوڑی حاجرہ پایا ہاں جی اور بھی دعوت تکو نا جتے شادیاں مجاتے وینے ہونا ماؤ نہیں بہنو نہیں کوش ہو نہیں میڑا برا وقت رہی نظر آبے میڑا پتر پتہ لگے جوڑا پایا واس بودی بڑھائی ویس کگی کیتی ویس آج فلانی کھیڑ پا گیا ہر کسی کی تمنا حضرت ابراہیم فرمایا حاجرہ خیال کریں پتر نہیں تیاری ویس کمی نہ چھوڑی مائی صاحبہ سوڑا تیار کیتا اسماعیل جب پیو پتر ٹورن لگے نا حضرت خلیل پاک چھوڑی بھی چاہ گی دی تیرسی بھی کچھج پا گی دی مائی صاحبہ جب تا کیا نا بہنے پیو پتر دعوت تے پہن ماں تاکھے نے تی دعوتہ دی بھی کہتی کہ چھوڑیاں کھڑیاں اچھا مائی سے با پوچھا یا نبی اللہ اے ماں جو دسے نے اے چھوڑی نے نال کھڑے نے مقصد کیے فرما حاجرہ سچا کیا وینے دعوتہ ہی تھے پہیاں نبی ہے نا آئے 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 فرما کہتے ہیں دس چھوڑے تھے ماں وینا اس نے دل تے کے گزر سی روکے یا نہ روکے لیکن سوچنی تے رہ سی حاجرہ نے دل رکھنے واسطے نا نبی اللہ کیا کہ حاجرہ یہ چھوڑی تاں کی دی وینا ہو سکنا اتھے دنبا زبا کرنا پہ جائے دعوتہ تے جی وینے پہ یہاں ظاہر ہے کچھ کھان پیٹا ہو سی نا ہو سکنا دنبا زبا کرنا پہ جائے یہ اللہ تا نہیں آکھا اللہ تا تکا پتر ہو اللہ کے تکایا پتر زبا پہ کرنے حاجرہ پوچھا اسماعیل نہیں والدہ نہ دل رکھنے سے نبی اپنے کولو آگ چھوڑا بھئی جرہی تے چلو مطمئن ہو جائے نا ہو سکنا اتھے دنبا زبا کرنا پہ جائے قدرتی آواز آئی فرشتیوں گواہ بن جاؤ کلام لوٹے لکھیا ہویا مٹا دے میں لکھیا سی کے پتر زبا ہوئے گا پر یار ابراہیم میرا دوست ہے نا ادھے موہ جو نکل گئی ہے ہو سکتا ہے دنبا لے اسی اپنی تقدیر بدل دینے ہیں اور یار دی تدبیر نہیں بدلا
इब्राहिम जे तदवीर कर बैठा पे हो सकना दुम्बा हुन हो नहीं सकना हुन दुम्बा ही हो सी हाय हाय लेकिन ईमान नाल दसो कसम कुरान पढ़ो मेरी हिमायत नहीं करना इब्राहिम पता है पे मैं दुम्बा जमा करना वो पता ही नहीं सीना तो पुत्रियां जमा करने वास्ते घरों खड़े नियत भी है उठे तैयार भी हो गए वहीं के गल भी पुत्रे नाल यही कीती नहीं दुम्बी नहीं कीती नहीं فلما بلغ ما اوصى يا قال قران پڑھو قران پڑھو قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت فعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين جڑے اج ہی گئے او بھائی عمرے تے گئے تے کہنے نا منا منا او مکے جو 3 میل پر نکل گئے نا اونچی جی ائی پہاڑی تے چڑھ کے پتر تھلے کھلوتے نے نبی اوتے چڑھے نا پہلے تے وات آواز دتا نے اسماعیل نیڑے آ پتر ਨੇੜੇ ਗਿਆ ਤੇ ਪੁੱਤਰਿਆ ਹਰੇ ਪੁੱਤਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਐ ਮੈਂ ਤੱਕਈ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤੱਕਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਤੱਕਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਤੱਕਈ ਖਾਬਾ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤੱਕਣਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਉਹਨਾਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਐ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿ ਤੱਕਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੋ ਕੁਝ ਤੱਕਣਾ ਪਿਆ ਫਿਰ ਉਹੀ ਹੈ ਜੋ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰੋ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਮਿਨ ਸਾਬਰੀ ਇਲ ਕਿਉਂ ਬੇਲਾਨੇ ਹੋ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਨਾ ਪੁੱਤਰਿਆ ਸਹੀ ਨਾ ਪੀਵਾ ਸਹੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਾਲ ਰੱਖਣੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਈ ਲੇਕਿਨ ਤਕੋ ਮਾਲਿਕ ਆਖਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੁਣ ਤੁਝ ਬੋਲ ਛੋੜਿਆ ਅਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਆ ਮਿਟਾ ਰਹੇ ਆ ਜਿੰਜ ਤੂੰ ਚਾਹਨਾ ਹੁਣ ਇੰਜ ਹੀ ਹੋਵੇਗਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਇਹ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਬਾਤ ਲਿਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇੰਜ ਮਿਟਾਣਾ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਨੇ ਹਾਂ ਇੰਜ ਮਿਟਾਣਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ आजमाने फिर जरा सबर कर दे मैं इनाम भी बड़े वड़े देना वही तला इब्राहीमा रब्बहू बिकलिमातिन फातमहन काल इन्नी जाइलुकलिन्नास इमामा इब्राहिम आसा बड़ा आजमाया हर इम्तिहान में इब्राहिम कामयाब हो गए रब ने फरमाया ले क्या याद करेगा तेन नस्ल इंसानी का इमाम बना रहा करो शान ते है ना खलील पाक दी हाँ कुर्बान जामा अर्ज की पिया करने के दरवाजे नबी पे शरीयत खड़ी रही दरवाजे बुतूल पे रहमत खड़ी रही नबी करीम आए सैयदा फातिमा दा पता चलिया थी बीमार है हाय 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 मेरे नबी सैयदा दे दरवाजे ते आए दस्तक दीती अंदरों आवाज आई बाबा जी डानी बीमार चादर भी पर्दा ज्यादा नहीं नाल कौने मेरे नबी ने फरमाया मेरे नाल एक बुढ़ा ज़ईफ चिट्टी दाढ़ी वाला सिया भी है नाले फातिमा ना भी ना भी है आए हाय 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 ऐ सुनियो ए गल रसूल आप कह सकते ने लेकिन फातिमा दी मुंह चो कहलवाई पता चल जाए जिस नबी दी बेटी एडिया शाना वाली है उस नबी दी शरीयत का क्या कहना मेरे नबी ने वरमा फातिमा दिए एक बंदा मेरे नाले है भी बुढ़े है भी ना भी ना में सैयदा द्रो बोलिया बाबा मने अगर ये ना भी ना में मैनू नहीं वेख सकता पर मैं तेनू वेख सकनी आना अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे नबी ने दीदी हालत वेखी रसूल अल्लाह ने फरमा फातिमा ठहर जा दिए मैं चादर देने नबी करीम ने अपनी चादर फातिमा वल की सैयदा ओढ़ के दरवाजे ते आईया हुजूर इंतजार पे कर देने दरवाजे बुतूल पे रहमत खड़ी रही वमा अरसल्ला का इल्ला रहमत लिल आलमीन दरवाजे बुतूल पे रहमत खड़ी रही और सजदे में थे रसूल कांदे पे
شریعت کھڑی رہی سجدے میں تھے رسول کاندے پہ جب تلک بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی اللہ کہندے میں بھکھ نل قید و بند نل وطن نل مال نل جانا نل آدموں نے پھر میرے ویرو اج چھے محرم ملک پاکستان دی اندر جی جی دین تے مشکل آ گئی پریشانی آ گئی وقت دا حاکم ظالم آ گیا جی جی ظالم آ گیا یزید تخت نشین ہویا مدینے دے گورنر ولید وال چٹھی آئی حسین نو کہو کچھ اور صحابہ بھی نے انہاں دے بچے بیعت کرو میری امام علی مقام امام حسین نے فرمایا سن ولید سن ولید اے نہیں کیا وڈیانیاں گلہ بھی وڈیانی ہونی آنا ناب تول کے بولے نے اے نہیں کیا کہ میں یزید دی بیعت نہیں کرانگا نانا حسین نے نہیں کیا امام علی مقام امام حسین نے فرمایا مام نے فرمایا کیا یزید میری مثل ہے اے سنیوں فرمایا کیا میری مثل یزید ہو سکتا ہے اگر مثل میری یزید نہیں ہو سکتا تے پھر بیعت دا مطالبہ فضول امام علی مقام امام حسین نو لوگاں نے کیا مدینے دے گورنر ولید نے بھی کیا کہا اگر بیعت نہیں کرو گے حالات کشیدہ ہو جانگے مدینے وچ رہنا محال ہو جائے گا فرما ولید غم نہ کر میں نانے دے دین واسطے نانے دی شہر دی عزت واسطے مدینے دا امن خراب نہیں کرانگا میں مدینے دی حرمت نو جاننا ہاں میں مدینہ چھوڑ دے آنگا لیکن رسول اللہ دے دین بے وفائی نہیں کرانگا حسین مدینے تو نکلن لگے اللہ اکبر مدینے تو نکلن لگے میرے امام نبی کریم دے روزے تے حاضری دیتی عرض کی تی سلام جد امجد اے میرا مجومنے والے مجھے دوشے نبوت پر بٹھا کر گھومنے والے ذرا نظریں اٹھا کر دے یہ کس کا نور عین آیا میرے نانا تیرے در پہ تیرا پیارا حسین آیا ہاتھ جوڑی نبوت بین والا چڑھ کے نیزت پڑھن قرآن چلے ویخ زینب سکینہ تشار بانو اتی اکبر یباس جوان چلے اسا پھر مسافر آمنا نہیں تیرے دین تو ہون قرآن چلے نبی کریم اللہ اکبر روزہ رسول تو باہر آئے مدینے والیاں نے عرض کی تھی آقا مدینہ نہ چھوڑو مدینہ دار العلماء نے یزید حکمران نے بندہ مسافر ہو جائے ککھاں تو لا ہو جاندے یزید توڑے بچے مروا دے وے گا گھر لٹ جائے گا امام علی مقام امام حسین نے فرمایا مدینہ پاک والو شکریہ پر ایک اللہ تے بچمن وچ نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گود وچ بٹھا کے دستیوں دے سن آقا جے پتا کے موت اگ دا دریا ہے سمندر پانی دا کیوں چھال مار دیو امام علی مقام امام حسین نے فرما سنو مجھے جانا پڑے گا عظمت قرآن کی خاطری مجھے جانا پڑے گا خدمت اسلام کی خاطری
دین میری غیرت ایمان جاتی ہے میں جاتا ہوں کہ دنیا میں وفا کا نام رہ جائے میرا کچھ نہ رہے لیکن خدا کا نام رہ جائے میں عرض پیا کرنے حسین مدینے تو مکی آئے بازیاں نے کیا تین دن بازیاں نے جمہور نے کیا کہ دو دن آج تو دو دن پہلے امام مکے جو بھی نکل کے جا رہے نے منزل کوفہ لیکن کوفہ تو پہلا کربلا تو بھی کچھ منزلہ پہلا 1000 دی لشکر دی تعداد وچ اور نے امام دے قفلے نو گھیرا پایا ہاں ابن زیاد ڈر حسین ایتھے ہی ٹھہرو مذاکرات ہون گے بازیاں نے کیا دو بازیاں نے کیا تین واللہ عالم دو تین محرم دے درمیان امام اس مقام تے پہنچے روک دیتا گیا قابلا 1000 سپاہی نے امام علی مقام امام حسین نے فرمایا اے ہر تیری فوج منو روکن والی ہے منو خطوط آئے نے دعوت آئیے میں نہیں جا رہا ہاں امام نے دو تھیلے کئیاں تے ہزارہ دی تعداد کی ہے دو تھیلے بھی بھرے ہوئے امام نے الٹ دیتے فرمایا اے توڑے خطوط نے ہر نے کیا حسین منے خط ہونگے پر ایک خط لکھن والا میں تے نہیں اللہ اکبر میں تے نہیں میرے نہ 1000 فوجیاں جو کوئی بندہ تو انہوں خط لکھن والا نہیں اسا تے نہیں بلایا اسی حکومت ملازمہ یزید دی فوجہ ابن زیادہ آڈر چل دے اسا نو آڈرے تو انہوں اگے نہیں جان دینا بلکہ تو انہوں ابن زیادہ دربار وچ لے کے جانے سنو امام دا خطبہ امام نے فرما اور سن منو قسم واللہ میں ابن زیاد دے دربار وچ نہیں جانا اگو جناب اور بھی قسم جا کے کہن دے حسین واللہ منو بھی قسم میں تو انو ابن زیاد دے دربار وچ لے کے جاواں گا جی جی اے پہلے مذاکرات معاملات نے آڈر اگے خیر گلہ بھی ہوندیاں رہی ہیں کچھ قافلہ ٹردہ بھی رہی آہستہ ایک گل ہوندی رہی جن قریبی اسی آخر کار ایک قافلہ جناب پچھو اور بھی فوجا آگئیاں کربلا دے میدان وچ روک دیتا گیا آخری ٹکانہ میں امام علی مقام امام حسین نل پیار کرن والے ہو کل ست محرم نو پہلا امتحان شروع ہو گیا حاکم کا یہ حکم تھا پانی چرند پیئے پرند پیئے شتر پیئے کافر تلک پیئے منع نہ کیجیو ایک زہرہ کے لال کو پانی نہ دیجیو پانی بند ہو گیا 8 گزری 9 گزری 9 محرم نو شمر بھی آ گیا انہیں کیا حسین میں غازی عباس والوں تو اڈا رشتہ دار بڑھنے ہاں جی شمر دی سکی بہن یا بازیاں نے پھپی ذات بہن لکھے ہے دو میں ہی واللہ عالم جی جی حضرت مولا علی دے نکاح وچ انہاں وچ جناب غازی عباس تین بھائی اور بھی انہیں کیا میں مامو لگنے امام علی مقام امام حسین نے فرمایا عباس سندا پیا میں حضرت عباس نے عرض کی تھی میرے آقا انہوں کہہ دیا او شمرا رشتہ داری اپنی جگہ وے لیکن مومن رشتہ داریاں نہیں ویکھدا مومن خدا نو ویکھدا یہ تیرا میرا فیصلہ تیری میری ووٹ تیری میری امید تیری میری بیعت تیرا میرا نعرہ برادری واسطے رشتہ داراں واسطے لیکن مومن کی آواز مومن کی صدا اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے تاجدار ختم نبوت سینہ تان کے بھائی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت اللہ اکبر اللہ اکبر شمر پھر بھی نہ رہا انہیں کیا حسین میرا مشورہ ہے کہ گھر بار کا خبردار
निजाम ना बिगड़े, अरे जीवन का ये सुख चैन आराम ना बिगड़े। पर खैमिया चो आवाज आई, हुसैन दी गल न मनी, हम आए हैं जिस काम को वो काम न बिगड़े। हर चीज बिगड़ जाए पर इस्लाम न बिगड़े। सिमर फिर बोलिया यजीदी, फिर बोलिया सुनियो यजीदी सोच, सिमर फिर बोलिया यजीदी, फिर बोलिया हुसैन मेरी मन आराम भी हाथ आएगा, राहत भी मिलेगी, अरे दौलत भी मदीना की हकूमत भी मिलेगी। पर आसमाना दे पर्दे हटा के जन्नत दे दरवाजे फरिश्तिया ने खोल के, हूरों ने खिड़कियां खोल के जमीन वल जाती पाई, ते आवाज दे के क्या हुसैन तूने जो जरा आज सब्र दिखाया। ए यजीदी अल्लाह आराम भी हाथ आएगा, राहत भी मिलेगी, यजीदियां दी सोचे हाँ, जन्नत भी मदीने की हकूमत भी मिलेगी। ये दुनिया की जन्नत है ना, सारे इसमें बजने पे आ, लेकिन हूरो गिलमान ने किया हुसैन तूने जो जरा आज सब्र दिखाया, अरे कौसर भी मिलेगा तुझे जन्नत भी मिलेगी। फरमाया सुने ही मेरे घर वालियां दा जवाब बैत नहीं हो सकदी। उन्हें किया हुसैन तीन दिन हो गए ने पानी बंद की दिया, पर तुसी नसीहत नहीं पकड़े ते फिर जंग करो। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने फरमाया मैं जंग वाला नहीं, मैं अमन वाला। मैं जंग करनी होवे आ घरों बीबियां ते दूध पींदे बच्चे नाल ना लेके आंदा, मेरे नाल भी फौजां टुरदियां, मैं इमामत वास्ते आया हां। अगर मजबूर करने हो मैं जंग को लो डरन वाला नहीं, क्योंकि मैं ज़ुल्फ़कार हैदरी दा वारिस हां, मेरियां रगां विच अली दा खून है, फातिमा दा दूध पीते रसूलुल्लाह दा दोतरावा, रात हो चलिए गुजार लैन दियो, दिन चढ़ेगा मैदान विच तुसी भी आ जावे हो मैं भी आ जावा, फिर मेरे वीरो देहना भी दा गुजर गया उत रात तवी दी थे खेमे विचों पाक बीबी टुर वीर दे खेमे गई, जड़िया गल्ला भैन भिराहिन कीतिया एक जात खुदा दी सही है, सारी रात खुदा दी बीबी गल वीर दा चुमदी रही है। सैयदा ज़ैनब ने वद के फिराओ दा गला चुमिया, मेरे इमाम ने अगे होके भैन दे हथा नु चुमिया, अर्ज कीती लाला जी हाथ क्यों पे चुमदी हो, ज़ैनब गला क्यों चुम रही है। अर्ज कर दिए लाला जी जिस गले नु भैन प्यार बई देंदी है इंज पिया लगदा है कल दिन चढ़ेगा इसे गले ते जुलम दा खंजर चल जाएगा। मेरी अवीरा तू इस्लाम पीछे मारिया जाएगा कतलो जाएगा। मेरे इमाम ने किया ज़ैनब हत्ता पिया चुमने, मेरी मां जाई मेरी शहादत तो बाद तू भी कैदी बन के शाम वल जाएगी। मेरी भेने वादा कर जे तेरा वीर मारे आ गया मेरे बाद ज़ैनब वड्डी तू ही रह जाएगी, मेरे बाद डगमगाई नहीं ज़ैनब किधरे तेरे कदम उखड़ ना जान, बेसबरी ना कर पवे। अर्ज की लाला जी मैं औरत जरूर हां पर मम्मी फातिमा दा दूध पीते अली दी धीया
رسول دی دوتریاں اگر ایو جیا کھڑی مقام آ گیا زینب زینب نہیں رہے گی زینب بھی حسین ور جائے وا سیدا اللہ حضرت علامہ مولانا حافظ غلام شبیر قادری صاحب اندر پلیز اندر آ جائیں ماشاءاللہ پاکستان کے عالمی شہرت یافتہ خطیب ماشاءاللہ اللہ علامہ غلام شبیر قادری صاحب خطیب اعظم راولپنڈی حضور اہلا و سہلا مرحبا بسم اللہ معذرت میری نظر نہیں پئی تسی بار اللہ اکبر سبحان اللہ بسم اللہ تشریف امام علی مقام امام حسین اپنے خیمے چوٹھے آئے شار بانو دے خیمے وچ آئے فرمایا شار بانو ایران دی شہزادی ید کردی بیٹی نو شیروان دی پوتی نازانل پلی ہوئی ہے ایران دیا نرم گدیا تے سون والی شاربانو مدینے دے مسافر نل مسلے تے گزارا شاربانو رات ہو گئی ہے میں بھی موجودا میرے پتر بھی موجود نے سپاہی نال دینے محافظ نال دینے پتر نو بھی لے لے مدینہ جانا چاہنیے ٹر جا ایران جانا چاہنیے ٹر جا مکہ جانا چاہنیے ٹر جا میرا جی رو کے عرض کی تھی میرے سر دیا سائیاں آخری ویلے قدمہ کھل جدا نہ کر میرے امام نے کیا شاربانو دن چڑے گا تیرے سر دا لڑا نہیں ہوئے گا جنا بی بیاں دے خامد ٹر جان جاننی اونا بے وعدہ کی حالوں دے میرے بعد پتہ نہیں تیرا کوئی خیال کرے یا نہ کرے عرض کی تھی میرے سرتاج اگر میں ایران دی شہزادی تو اسلام دا شہزادہ میں یز کردی بیٹی تو علی شیر خدا دا بیٹے میں نو شیر مادی پوتی تو رسول اللہ دا دوترہ میں اگر میں ایران دیا نرم گدیاں تے سون والی تو محمد رسول اللہ دے اسی نے تے سون والے جنو قرآن بیا کہن دے علم نشرح لکا صادر اللہ اللہ حسین اگر زینب گزارا کرے گی من کرا گی میرے امام نے فرما شاربانو زینب دا مقابلہ نہ کر آئے آئے حسین دی بین فاطمہ دی دیئے ادیاں رگا وچ رسول اللہ دا خون بیا دوڑ دے آئے جنہ دے متعلق قرآن بیا کہن دے کل اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا زندہ باد زندہ باد میرے ویرو پھر رات گزری سو گزری پو پھٹی شہزاد علی اکبر نے کربلا دے ٹپے تھی اذان پڑی امام نے جماعت کروائی آئے آئے اپنے ساتھیاں ولوے کے فرما سنگیو پانی کوئی نہیں کربلا دی ریتے تیمم کر لو آئے آئے اس نماز وچ کیا سرور ہوئے گا میرے امام نے کیا معلوم ایسا ہوندے نانے مصطفیٰ دی حدیث پورا ہوندہ وقت آ گیا ہے میرے پچھے نماز پڑھن والیو نماز دی نیت تو پہلا خیال کر لویو ہو سکتے زندگی دی آخری جماعت ہوئے ہوئے پھر اس نماز وچ کیا سرور ہوئے گا امام علی مقام امام حسین نے نماز دا سلام پھیریا ہاتھ اٹھا کے دعا کی تھی الہی وہ صبر مجھے دے جو کسی نے نہ ہو پایا نانا بھی کہیں اس نے میری امت کو بچایا وہ علم عطا کر حسین علی کو سب مجھ کو
सताए पर मैं सताऊं ना किसी को। दिन चढ़िया करबला दा बाजार गर्म हो गया, रसूलुल्लाह दे चमन दी की कली मैदान करबला दे अंदर जिबा हो गई, बहुत कुछ चला गया। हुसैन दे मथे ते वट नहीं, जबान ते शिकवा नहीं, फिर यो वेला भी आ गया। इमाम ने वेखिया खैमे विच 17 या 18 सालों दा जवान नजर पई, सामने शबीए मुस्तफा आ गया। अकबर जी बाबा क्यों आया मैं, बाबा मैं शहादत की इजाजत लेना चाहने, मैदाने करबला वल जाना चाहने। मेरे इमाम ने पुत्र दे चेहरे वल वेखिया, फरमा अकबर भेज ते दिया पर तेन अल्लाह ने नाने दी तस्वीर बनाए, मैं अपनी जिंदगी विच नाने दी तस्वीर गवाना नहीं चाहता। अर्ज की थी बाबा अगर मैं मैदाने करबला ना गया, तारीख लिखण वाला लिखेगा बुढ़ा प्यो मैदान विच मारिया गया ते जवान पुत्र घर बैठा रहा, मेरी जवानी ते दाग लगेगा। मेरे इमाम ने फरमाया परे गल जा फुपी जैनब कोल पुछ, जिन्हें 18 साल फुपी नहीं मां बन के पाल आवे। सैयदा सैयदा दे खेमे विच गए, सैयदा जैनब भी अल्लाह दा शुक्र अदा कर रही ने, जबान ते दरूद अल्लाह दा कुरान सलाम अर्ज कीता। सैयदा जैनब ने बिरा दे पुत्र दे चेहरे वल वेखिया, अकबर जी फुफी क्यों आए। शहजादे ने अर्ज की थी फुफी अकबर सवाली बन के आए, चको का ते गिरदो नवा वाली और ना सवाल दा आया ना। सैयदा जैनब ने हाथ जोड़ के किया बिरा दिया पुत्रा, सारी जिंदगी तरसती रही कुछ फुफी को मंगे, पर अकबर कदे कुछ मंगिया नहीं आ, अज मंगिया भी आ ते बड़ी औखी जान के। अकबर ख्याल करिए मदीना नहीं आ, ये मक्का नहीं आ, अपना गिरा नहीं आ, ये परदेस है करबला वे। जैनब दा मशकीजा खाली यही पानी नहीं आ, थैला खाली यही खजूरा नहीं आ। ना अर्ज कीता फुफी मैं पानी ते खजूरा लैन नहीं आया, मैं ते शहादत दी इजाजत लेना चाहने। बाबे ने भेजे जिन अखां चो आंसू आए ने अल्लाह कबूल करे। अर्ज कीता फुफी मैं शहादत दी इजाजत लेनी है। सैयदा ने ना शहादत दा सुनिया, फरमाया बिरा दे पुत्रा जा, फुफी वल्लों इजाजत दी, नाने मुस्तफा बे कौसर लेके इंतजार पे कर देने, पर अकबर वादा करके जा, हुसैन दा पुत्र है, अली दा खून है, रसूल दा दौतर है, तेरिया गावे रगा विच नबी दा खून दौड़ रहा है। अकबर मैदान वाल पे आ जाने, तीर ते तरवाला लगन गिया, नेजे मारे जानगे, लेने अकबर फुफी नाल वादा कर, कोई तीर तेरी कंड विच नहीं, हर तीर तेरे सीने विच लगना चाहिए। कोई ये ना कहे हुसैन दा पुत्र कंड कर गया पीठ कर गया, फुफी वादा कर ले जो तीर आएगा अकबर सीने विच खाएगा। जवान मैदाने करबला विच गए कि शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। इमाम अली अकबर ने पुकारिया आओ मेरे मुकाबले विच, अली दा शेर आ गया, हुसैन दा पुत्र आ गया वे। कई देर तक लड़ दे रहे, जख्म नल चूर हो गए, खेमे वल मुंह करके किया या वाला दश पानी पानी। इमाम ने पुत्र दी आवाज सुनी, फरमाया अकबर मुड़िया, अकबर ने सवारी दौड़ाई, हुसैन दे दरवाजे ते आए, बाबा इंतजाम हो गया है पानी दा, पानी दे कंडे ते रहन वाले हो, चाकोके वाले हो, अल्लाह दी नेमत है पानी, जरा गौर करियो जिन्हां कोल नहीं उन्हां कोल पता कर। जदों शहजादे ने किया ना बाबा पानी दा इंतजाम हो गया है, हुसैन ने फरमाया पुत्रा जे पानी होता ते तेरी बहन सकीना प्यासी न तड़फदी। अकबर न जाता अब्बास दे बाजू कलम ना होंदे, बाबा जे पानी नहीं ते फिर बुलाया क्यों जे, ऐ सुनियो सीना ठर जाएगा। इमाम ने फरमाया पुत्रा पानी ते कोई नहीं,
پر جے سیدان دے بوئے تے کوئی سوالی آ جائے انہوں خالی مڑنا ہے سیدان دی ریت بھی نہیں اللہ فرما اکبر پانی تے نہیں لے پیو دی خشک زبان چوس لے تنا دنا دا پیاسا تے تیرے آیا میرا سید فرمایا کئی سال پہلے میں نانے دی زبان چوسی سی ادا اثر واقعی ہوئے گا شہزادے نے بابے دی زبان چوسی آسرا ملیا فرما اکبر جا اللہ دے حوالے جوان پھر گیا میدان وچ گئے کلا سی کتنی دیر تک لڑ دے آخر ایک ایسا پرچھا سینے وچ لگا زمین دے آئے آواز دے کہ یا بابا مینو سنبھالیو یارو صدی آئے اکبر آؤ بابا ادو ٹریا پتری علی دا قدم قدم تے ہم دنو پڑدا مظہر لم یزلی دا فرما تو سفر کر میرا صابر بچڑا میں چھک نہیں پھل پر چھیدا میں لکھ اکبر قربان کرا پچونجے دین نبی دا جوان بھی گیا سیدہ زینب خیمے وچ لالا جی نانا آخ دی ہون دے سنا صدقت رد البلا زینب کدا صدقہ کریے جے بلاواں ٹل جان مصیبتہ ٹل جان عرض کی تی لالا جی آج زینب بھی بڑی وڈی غریبے اے مدینہ تے مکہ نہیں میں صدقہ دین دی بکرے دین دی مال دین دی پیسے دین دی زینب کل اور تے کچھ نہیں پر میرے دو ننے جے بچیاں دی جوڑی موجود اگر کہو تے میں پتر لے آوا آم تے محمد رو لے آوا امام نے کیا زینب تیرے بڑا پیدا سارا نے اور ننے بچے لڑائی دے قابل نہیں عرض کی تی لالا جی میں جاننی آ جوانا برگا زور نہیں میرے بچیاں دیاں عمرا چھوٹیاں نے پر میں جانیاں قیامت والے دن جدو شہیدہ دیاں ماما نو بلایا جائے تے زینب دا بھی نا بولنا چاہیے امام نے کیا زینب اگر اے گل لیتے جا سیدہ نے پتران دے سران تے پگڑیاں رکھیا ننیاں ننیاں تلوارا فرمایا بچیو جاؤ مامے پچھے حق دا ساتھ دین دیا ہویا ہاں یزید پلیدی فوج مقابلے بچ لڑ جاؤ خوش جاؤ فوجان دے اندر خیال کریو عمر چھوٹی ہے بچیاں دی عادتوں دیئے سٹ لگے چوٹ لگے ٹھٹا لگے بچے ڈھیندے نے آ نکل دیئے مانو آواز دیندے نے پر خیال کریو جاؤ بچیو اللہ حافظ تینا میرا نہیں لینا تیر وجن تے آہ نہیں کرنی آج ظلم شمردہ سیڑا دومیں بچے بھی گئے قربان ہو گئے ہاں پھر سنو سنو نہ میرے ویرو امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جان بھی اللہ دے حضور پیش کرن واسطے تیار نے صدیاں گزر گئیاں آج بھی ویکھ لے آج بھی ویکھ لے آج بھی ویکھ لے چودہ صدیاں بلکہ پندرہویں صدی جا رہی ہے بظاہر یزید جیت کے بھی ہار گیا حسین قتل ہو کے بھی قیامت تک زندہ ہو جاوید ہو گیا یزید نہ لین والا کوئی نہیں گلی گلی نگر نگر کریا کریا محلہ محلہ چک کوتا ہوئے یا کوئی اور گرا ہوئے حسین دے نعرے پہ وجدے نے حسین دا نا پیا بول دے اللہ دی قسمیں حسین ہوئے جنہیں زبردستی یزید ہوئے جنہیں زبردستی لوگاں دے جسمات حکومت کی تھی حسین ہوئے جنہیں قیامت تک رسول اللہ دے غلامہ دے دلات حکومت کرنی ہے سے ظلم سے جسموں کو تو دبایا جا سکتا ہے کٹا
جا سکتا ہے لیکن دل کو خریدا نہیں جا سکتا۔ حسین وہ ہے کہ جو مومن کے دلوں میں بستا ہے، افضل ہے کل جہاں سے گھرانا حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، پل دو پل تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا، اور مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے، لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا۔ قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہ نے ہمیشہ کے لیے پلیتی کو دور کیا حسین سے، نبی کی آل سے، آل بیت سے، اور قیامت تک عزت کی چادر ان کو دے دی، عزت کی چادر دے دی۔ یہ یاد رکھے، یاد رکھے کہ قیامت تک ہر پلیتی دا، ہر پلیتی نا، ہر برائی نا، ہر گناہ نا یزید، ہر نیکی نا، ہر اچھائی نا نام حسین۔ بس فیصلہ تو صاحب کرنے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کی، گاؤں کی، اس بزم کی، کمیٹی کی، اہل علاقہ کی محنت کو قبول فرمائے، استاد صاحبان کو، آپ نمازیان کو، دوستوں کو، رابطہ رکھنے والے، دوسرے گاؤں سے بھی نہ رکھنے والے، سب کو اللہ سلامت رکھے۔ جوان لڑکے، جوان لڑکیاں نے انگلیوں کے ناخن بہت لمبے رکھے ہوئے ہیں، آیا کہ اسلام میں بڑے ناخن جائز ہیں یا ناجائز ہیں، اس مسئلے کا حل بتائیں۔ یہ تو عام سادہ سا مسئلہ ہے جی، یہ تو کوئی اتنی پریشان کن والی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، ویسے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان پاک ہے اور صحابہ سے یہی ہمیں ملتا ہے کہ سنت طریقہ یہ ہے کہ تقریباً زیادہ سے زیادہ، پہلی بات فضیلت تو اس میں ہے کہ ہر جمعے فضیلت والا دن ہے مرد حضرات کے لیے، اور اسی طرح جمعے کو ناخن کاٹ لیں، زیادہ سے زیادہ 15 دن، اس سے زیادہ 18۔